آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے. یہ مجھے یہاں آنے سے پہلے آپ ہی کے نمازی کی فرمائش آئی ہے, اس لیے پیش کر رہا ہوں. میرے ذہن سے یہ نظم محو ہو چکی تھی, اب تازہ ہو چکی ہے. ایسی کربلا کی کہانی سناؤں گا جو سچی ہوگی, سچی ہوگی, واضح ہوگی, اہل بیت کی محبت بھی لائے گی, اہل بیت والی دلیری لائے گی, جرت لائے گی, غیرت لائے گی, شجاعت لائے گی, حسینیت لائے گی, حسینیت لائے گی. میں پیش کر رہا ہوں, آپ کی توجہ چاہتا ہوں, اور آخری نظم اور پھر اجازت چاہتا ہوں. آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے, آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے, آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے, آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے. عظمت دیکھیے, خون مصطفیٰ سے جن کو مولا نے بنایا ہے, میری تے تیری رگاں وچ, میری رگاں وچ میرے ماں باپ کا خون, آپ کی رگوں میں آپ کے ماں باپ کا خون, حسین کی رگوں میں کس کا خون ہے؟ سنیے اور ایمان تازہ کیجئے. خون مصطفیٰ سے جن کو اللہ نے بنایا ہے, جو حسینی ہے, جو حسینی ہے وہ ہاتھ بلند کر لے. خون مصطفیٰ سے جن کو اللہ نے بنایا ہے, آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے, آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے. خون مصطفیٰ سے جن کو مولا نے بنایا ہے, کون حسین, کون میرا پیر حسین, باپ جن کے ہے در کرار, توجہ توجہ توجہ, باپ جن کے ہے در کرار, ان کی امی فاطمہ ہے. اے باپ جن کے ہے در کرار, ان کی امی فاطمہ ہے, ان کی امی فاطمہ ہے. یہ کون فاطمہ ہے؟ حبیب کبریا کی لاڈلی, حبیب کبریا کی لاڈلی, جس نے ان کو جایا ہے. آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے. کھیل کا تیرا اور میرا بچہ پارک میں کھیلے, یہ بہو تیر مار چھوڑے تے ڈزنی لینڈ چلا جلے. ہائے ہائے نہیں سمجھ آئی, ایک گل بڑھانی تے گل سمجھانی ہر بندے نے کم نہیں نے. کہو ذرا سبحان اللہ. عرض کر رہا ہوں, میرا اور تیرا بچہ دنیا کے اعلیٰ ترین پلے لینڈ جہاں جہاں ہے وہاں چلا جائے. میں حسین کا کھیل کا میدان بتا رہا ہوں, کیوں نہ کہوں بھائی, ہانگ کانگ والوں کھیل کا میدان کا تھا وہ گودیے مصطفیٰ, کھیل کا میدان تھا وہ گودیے مصطفیٰ. میرا اور تیرا بچہ مرسڈیز میں بیٹھ سکتا ہے, بی ایم ڈبلیو میں بیٹھ سکتا ہے, ہیلی کاپٹر پہ بیٹھ سکتا ہے, اس کا باپ اپنا جہاز خرید سکتا ہے. بس اور کیا کرسی, بس ختم. دیکھ حسین کہاں بیٹھا, سبحان اللہ سبحان اللہ. حسین کی سواری وہ ہے جو سواری عرش پہ گئی تھی, سبحان اللہ. حسین کی سواری وہ ہے جو عرشوں سے اوپر چلی گئی تھی. عرض کر رہا ہوں, کھیل کا میدان کا تھا
وہ گودی مصطفیٰ. یہ تو پلے لینڈ تھا. اب حسین کی سواری کیا ہے؟ کھیل کا میدان الکا تھا وہ گودی مصطفیٰ. ہاں تھا وہ گودی مصطفیٰ. سجدوں میں بھی آقا نے پشت پر بٹھایا ہے. ہائے سبحان اللہ. مزہ نہیں آیا. یہ درمیان والے کیوں خفا ہے؟ ہاتھ بلند کر کے کہیں ذرا سبحان اللہ. بنگلہ دیش والے ہاتھ بلند کر کے کہیں سبحان اللہ. ہندوستان والے ہاتھ بلند کر کے کہہ دیں ذرا سبحان اللہ. کھیل کا میدان کا تھا وہ گودی مصطفیٰ. ہو تھا وہ گودی مصطفیٰ. سجدوں میں بھی آقا نے پشت پر بٹھایا ہے. آپ بھی پڑھ لیجئے. آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے. آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے. آپ اپنے بچے کے لیے اچھے سے اچھا سکول تلاش کرتے ہیں یا اچھے سے اچھا مفتی شعیب جیسا مدرس امام اور قرآن ٹیچر تلاش کرتے ہیں، مفتی تلاش کرتے ہیں؟ جب مسئلہ پیش آتا ہے آپ کہتے ہیں میں مفتی صاحب سے پوچھتا ہوں، بڑے مفتی ہیں، ان سے مسئلہ پوچھ کے مجھے یقین اور تسلی ہو جاتی ہے. آ یہاں منظر کیا ہے؟ حسین پڑے کہاں پہ؟ حسین کی استانی کون تھی؟ کہہ ذرا سبحان اللہ. بلند آواز سے کہو ذرا سبحان اللہ. اوے جن کی، ہائے ہائے، جن کی درسگاہ لوگو. الحمدللہ حضرت والا، الحمدللہ. یہ جو ہم لکھتے ہیں نا، یا تو آپ کو قرآن ملے گا یا سنت مصطفیٰ ملے گا، اس کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہے. عرض کر رہا ہوں، جن کی درسگاہ لوگو فاطمہ کا جھولا ہے. ہائے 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. جن کی درسگاہ لوگو فاطمہ کا جھولا ہے. سارے پڑھ لیجئے. فاطمہ کا، فاطمہ کا، فاطمہ کا جھولا ہے. لوریاں قرآن پاک کی، لوریاں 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 قرآن پاک کی پڑھ کے جو جھلایا ہے. لوریاں قرآن پاک کی پڑھ کے جو جھلایا ہے. پڑھ لیجئے نا. آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. مفتی صاحب یہ دو آیتیں مکمل پیر حسین پہ صادق آئی ہیں. عملی مشق سے گزارا ہے رب نے، ہے یا نہیں؟ اب آپ کی توجہ چاہتا ہوں. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وہم لا یفتنون. یہ دوسری نس آ گئی. نس کہتے ہیں دلیل کو. اب تیسری بات کر رہا ہوں. اللہ کے قریب، اللہ کے حبیب نے فرمایا، جس سے رب کو جتنی محبت ہوتی ہے اس کو اپنی محبت کی چکیوں میں اتنا زیادہ پیسا جاتا ہے. کبھی کہا جاتا ہے ابراہیم پتر جنگل چھوڑ کے آ جاؤ، ہیں کبھی کہا جاتا ہے ذبح کر دیو. ہائے ہائے، جتنی محبت ہوتی ہے اتنی آزمائشیں ہوتی ہیں. جتنا حسین پیارا تھا، جتنے لاڈ لیے تھے، جو مدینے میں اپنے نانا کے ساتھ وقت گزارا تھا، لیکن رب کو محبت بہت زیادہ تھی. آؤ اب ہم دوسری طرف جا رہے ہیں. عرض کر رہا ہوں، جس قدر شہادت مصیبت نہیں شہادت عظیمت ہے. آئیے سمجھاتا ہوں. جس قدر محبت تھی ویسی آزمائش بھی، ویسی آزمائش بھی. رب نے اپنے پیارے کو، رب نے اپنے عاشق کو، رب نے سر کٹانے کو کربلا بلایا ہے.
رب نے اپنے پیارے کو کربلا بلایا ہے، فاطمہ کے لاڈلے نے اللہ سے وفائیں کی، مولا سے وفائیں کی۔ کیسے وفائیں کی؟ میں تو ایک سجدہ نہیں کر سکتا، تھوڑی سی بارش ہو جائے، یہاں نبی کا نواسا کیا کر رہا ہے، پیش کر کے سجدے میں اپنا سر کٹایا ہے، پیش کر کے سجدے۔ حسین کی نیاز کھانی بہت آسان ہے، حسین جیسا بننا بہت مشکل ہے۔ سچ کہا یا نہیں کہا؟ سبیل لگا لینا بہت آسان ہے، قربانی دے دینا، غزہ بن جانا آسان نہیں۔ اس لیے کہہ رہا ہوں جس قدر فاطمہ کے لاڈلے نے مولا سے وفائیں کی۔ کیسے وفائیں کی؟ پیش کر کے سجدے میں اپنا سر کٹایا ہے، آقا کے نواسوں نے شان و حسین تو حسین ہے۔ ذرا اس طرف دیکھ لیجئے کیا منظر ہے، حوصلے، ایک ترتیب سے سنا رہا ہوں اور صحیح روایات پڑھ رہا ہوں اور حوالے کا ذمہ دار ہوں، عرض کر رہا ہوں حوصلے وہ جڑاک دے، وال کھل گئے، بیل کرن لگی، باہر آ گئی، جھوٹ بولتا ہے۔ حوصلے وہ زینب کے دوستوں حیران کر گئے، حوصلے تینو کوڑا دے جو زینب بی بی پردے چوں باہر آئی آئی، میں کہنا باہر نہیں آ سکدی، وہ تا پاک بتول دی جائی آئی۔ ہائے ہائے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک بہت عرصہ پہلے کی یاد کی ہوئی ربائی اب ذہن میں آ گئی، تینو کوڑا دے غلط آکھ دے جو زینب بی بی پردے چوں باہر آئی آئی، میں کہنا باہر نہیں آ سکدی، او تا پاک بتول دی جائی آئی، جنو ماں زہرا تے باپ علی پردے دی ریت سکھائی آئی، وچ کربل طاہر زینب نے پردے دی لاج نبھائی آئی۔ میرے دو شیر رہ گئے، میں نے آپ کو نظریہ دے دیا۔ میرے ہانگ کانگ کے مسلمانوں، آخری وقت آ گئے حسین کا۔ حسین خیمے سے باہر آتے ہیں، باہر آ کے ڈھونڈتے ہیں، پوچھتے ہیں میری بہن زینب کدھر ہے؟ کہو ذرا سبحان اللہ۔ بڑی بات کرنے لگا ہوں، حسین کہنے لگے دسو میری بہن کتھے وے، میں او دا ویراں۔ دسیا گئے حسین تیری بہن دا خیمہ اس پاسے وے۔ حسین اس طرف جا کے کہنے لگے، دروازہ تو نہیں تھا، خیمے پہ آواز دی کہ زینب میں تیرا ویر حسین آ گیا ہوں۔ حسین کے پاس جب زینب کے پاس بھائی کی آواز پہنچتی ہے، زینب پردہ کھول کے کہتی ہیں آئیے میرے بھائی، کیوں اتنی مشقت برداشت کی، تیروں کے نیچے سے گزر کے کیوں آ گئے؟ زینب میں تیرے نال آخری گل کرن آیا، ذرا دل تھام کے بیٹھنا۔ زینب میں تیرے نال آخری گل کرن آیا، اور یہ سچی باتیں بہت کم تمہیں یوٹیوب پہ ملیں گی، جھوٹے ڈھنڈورے ہر جگہ ہوں گے۔ زبیر بھائی توجہ کیجئے، حسین کہنے لگے زینب میں آ گیا تیرے نال کچھ گلاں کرنیاں تے آخری گلاں کرنیاں، پھر ملاقات ہو جائے کوثر تے ہو سکدی ہے، دنیا وچ کوئی نہیں۔ سبحان اللہ۔ ہائے عرض کر رہا ہوں حسین کہنے لگے زینب مینو پہچان، میں کون ہاں؟ تو میرا لاڈلا ویر حسین ہے۔ حسین کہنے لگے ہائی نال پہلی نصیحت آپ بھی یاد رکھو، اے میرا وی اس سفر کا اج 29 رات ہے۔ عرض کر رہا ہوں ہائی نال حسین دے پیار جے زینب، سچا واقعہ کربلا ریکارڈ ہو رہا ہے، سنتے جاؤ گے ایمان تازہ کرتے جاؤ گے۔ ہائی نال حسین دے پیار جے زینب تے کر وعدہ ویر دے نالے، کون سا وعدہ کروں؟ ہائے ہائی نال حسین دے پیار جے زینب کر وعدہ ویر دے نالے، میرے بعد شہادت میری لاش اتے نہ کھولی سر دے والے۔
آوے حسن کے پار نہ خیمے چوں او شہید ہو ونجن بھاوے بالے او طاہر صبر دے نال گزاری زندگی دے باقی سالے. کہو ذرا سبحان اللہ. زینب جذبات میں آ کے کہنے لگی حسین اتنی چھوٹی سی بات بتانے کے لیے تیروں کے نیچے سے گزر کے کیوں آئے ہو؟ کس بات پہ آپ کو ناز ہے کہ آپ مجھے اتنا سمجھنے لگ گئے کہ کیا میں بے صبری ہوں؟ آپ کو کس بات نے یہاں پہنچا دیا؟ وہ بہن دیکھ, بیٹی جو علی کی ہوئی, نواسی جو نبی کی ہوئی. زینب کہنے لگی ہے اگر تینو اس بات پہ ناز ہے, اگر تجھے اس بات پہ ناز ہے کہ تو علی دا پتر ہے تے میں بھی علی دی دھی آ, اگر اس بات پہ ناز ہے کہ تو نبی کا نواسا ہے تو میں بھی نبی کی نواسی ہوں, اگر اس بات پہ ناز ہے کہ تو نے حضور سے پڑھایا تے میں بھی مدینہ یونیورسٹی دی فاضلہ بی بی آں. کہہ ذرا سبحان اللہ, ہاتھ بلند کر کے کہہ ذرا سبحان اللہ. اگر تینو اس بات پہ ناز ہے کہ تو نبی دا نواسا ہے تے میں بھی سرکار دی نواسی ہاں, تو فاطمہ دا دودھ پیتا ہے تے میں بھی زہرا دی جائی ہاں, وے تینو مان تینو ناز, وے کھیر بتول تے وے وے ویرن. وے ویرن دا مطلب پتا کہ نے, اوئے میرے بھراوا, مفتی شعیب صاحب سمجھنے, یہ ساری کہانی سمجھنے. وے ویرن تے ہاں میں بھی زہرا جائی, پردیس تھا مدینہ سے کوسوں دور تھے تے توڑے وچ پردیس دے نکھڑ ویسے آسی سر تے سخت جدائی, گو کہ میرے لیے مشکل ہوگی. زینب کہتی ہے میرے بھائی گو کہ میرے لیے مشکل ہوگی لیکن اپنی تسلی کروا لے, تینو مان وے کھیر بطول تے وے ویرن تے ہاں میں بھی زہرا جائی, توڑے وچ پردیس دے نکھڑ ویسے آسی سر تے سخت جدائی. حسین کن نیڑے کر کے آخیا ہاں ہاں اے سارا کچھ ہوسی, پھر تو کی کر سے؟ جب یہ سب کچھ ہو جائے گا تو زینب میری بہن میں بھتیجے بھی تیرے حوالے کر کے جا رہا ہوں, یہ سارے تیرے ساتھ جائیں گے, تو ہی سب سے بڑی ہے, بتا کیسے ہینڈل کرے گی؟ زینب کہنے لگی نہ اف کرساں نہ ہائے کرساں. اوئے بول سبحان اللہ. تینو مان وکھیر بتول تے ویرن ہاں میں بھی زہرا جائی, توڑے وچ پردیس دے نکھڑ ویسے آسی سر تے سخت جدائی, نہ اف کرسا. ہائے میں اگلا مصرع پڑھ کے ایک تاریخ رقم کرنے لگا ہوں اور میں تیرے دل کے اندر اترنا چاہتا ہوں, اور اگر جتنیاں بھی کنڈیاں لا, ہائے ہائے میں آپ کے اندر سینے میں سمانے لگا ہوں, میں اگلا جملہ پڑھنے لگا ہوں, میں زینب کا قصہ سنا رہا ہوں. زینب کہنے لگی تینو مان وے کھیر بتول تے ویرن ہاں میں بھی زہرا جائی, توڑے وچ پردیس دے نکھڑ ویسے آسی سر تے سخت جدائی, نہ اف کرسا نہ ہائے کرسا. حسین نے پوچھا بہن اگر اف نہیں کرے گی ہائے نہیں کرے گی تو پھر تو کیا کرے گی؟ زینب کہنے لگی نہ اف کرسا نہ ہائے کرسا, رسا دل وچ درد چھپائی تے جدو یاد تیری مجبور کرے سی, او بے پڑ سا کلام الہی. سمجھ آئیے کربلا, سمجھ آئیے کربلا, حسینیت کا پتہ چلا کہ نہیں چلا, حسین کس کا نام ہے؟ حوصلے وہ زینب کے دوستوں حیران کر گئے. کیوں حیران کر گئے؟ کہ دیکھ کر بھی سر حسین کا صبر کر دکھایا ہے, دیکھ کر بھی سر حسین کا صبر کر دکھایا ہے, اس لیے ہم پہ واجب ہے کہ ہم آل بیت کو سلام کریں. دونوں ہاتھ بلند کر کے آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے, خون مصطفیٰ سے جن کو مولا نے بنایا ہے, خون مصطفیٰ سے جن کو مولا نے بنایا ہے, اونوس غلق
اکبر اپنے رب پہ وارے ہے اپنے رب پہ وارے ہے کہ ذرا سبحان اللہ اون اصغر اکبر اپنے رب پہ وارے ہے اپنے رب پہ وارے ہے آخری بات میں اجازت چاہتا ہوں بغض اہل بیت سے نہ رکھ کہہ رہا ہے ابن عباس کہہ رہا ہے ابن عباس یہ سبق ہے اہل حق کا یہ سبق ہے اہل حق کا جو تجھے پڑھایا ہے آپ وعدہ کر لیں ہم حسین کی لاج رکھیں گے ہم غزہ والوں کی مدد کریں گے کریں گے یا نہیں کریں گے ہاتھ بلند کر کے آقا کے نواسوں نے شان اعلی پایا ہے خون مصطفیٰ سے جن کو مولا نے بنایا ہے.